खबरों की तफसील में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने चिल्ड्रन अस्पताल के नए ICU का इफ्तिताह कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब का पाकिस्तान भर के 10,000 से ज़्यादा बच्चों की मुफ्त सर्जरी पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आला पंजाब चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम पर ख़ुसूसी मालूमाती फिल्म भी दिखाई गई। सुबह वज़ीर स्पेशलाइज्ड हेल्थ ख्वाजा सलमान रफीक ने प्रोग्राम की तफसीलात से आगाह किया। प्रोग्राम के तहत सबसे ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा के 425 बच्चों की मुफ्त हार्ट सर्जरी की गई है। आपको आगाह कर रहे हैं कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने चिल्ड्रन अस्पताल के नए ICU का इफ्तिताह कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब का पाकिस्तान भर के 10,000 से ज़्यादा बच्चों की मुफ्त सर्जरी पर इज़हार तशक्कुर। मैं चीफ मिनिस्टर बनी, मैंने ये बात अभी वीडियो में पता नहीं कहाँ कही थी, तो मुझे पता चला, मुझे एक लिस्ट थमा दी गई, क्योंकि मेरा फोकस जो है वो हेल्थ पे बहुत ज़्यादा है। तो मुझे एक लिस्ट थमा दी गई जिसमें ये लिखा था कि ये 15,000 छोटे बच्चों की लिस्ट है जो अपनी दिल की सर्जरी के लिए या इंटरवेंशन के लिए इंतज़ार कर रहे हैं। और उसमें जो बिल्कुल न्यूबॉर्न बेबीज, इन्फेंट से लेकर 15, 16, 17 साल तक के बच्चों की लिस्ट थी। और मुझे ये भी पता चला कि उस लिस्ट में बारी का इंतजार करते करते बहुत सारे बच्चे अल्लाह ताला को प्यारे हो गए, बहुत सारी माँओं की गोदें उजड़ गई। उस दिन मैंने तहैया कर लिया कि ये मैं किसी बच्चे की अब जान वेटिंग लिस्ट पे होने की वजह से नहीं जाएगी इंशाअल्लाह ताला। और 1 साल हो गया है मेरे भाइयों और बहनों, 1 साल। लास्ट ईयर हमने ये प्रोग्राम शुरू किया था चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी। 1 साल के अंदर 10,300 से ज़ायद बच्चों की सर्जरी, जिसमें ओपन हार्ट सर्जरी, जिसमें इंटरवेंशंस, प्रोसीजर्स हुए हैं, और उसमें 10,000 से ज़ायद बच्चों की जानें बची हैं। अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करें उतना कम। ये आपको बताएं कि सीनियर सियासतदान और रहनुमा अवामी पाकिस्तान पार्टी सैयद ज़ईम हुसैन कादरी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में वफाकी वज़ीर ताउला तारा और दीगर भी शरीक हुए। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। खबर की और आगे की मंजिलों को आसान फरमा दे। मौला अगर इस दुनिया में तकाज़े बशरियत जाने में अनजाने में उससे कोई गलती हुई है, मौला की माफ़ फरमा दे। अपने हबीब के सदक़े में माफ़ फरमा दे। मौला की तुझे तेरे हबीब का सदक़ा माफ़ फरमा दे। मौला करीम माफ़, मौला करीम जिस तरह फूलों की तरह ही ऊपर ले जा और जिसमें से अहला मकाम अता फरमा। या काफ़िल मुहिम्मात अरहम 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 अंत खैर मुराहिम। आमीन। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही व नूरि मौलाना मुहम्मद आलिही व सहाबिही। राज़ इरशाद हुसैन से जानते हैं कि उनकी नमाज जनाजा में कौन कौन सी सियासी और समाजी शख्सियात शरीक थी। जी राज़ इरशाद बताइएगा। बिल्कुल ही सीनियर सियासतदान व रहनुमा अवाम पाकिस्तान पार्टी ज़ईम हुसैन कादरी की नमाज जनाजा उनकी रिहाइशगाह लॉरेंस रोड पर अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में वफाकी वज़ीर नशरियात आउटडोर तारड़ एडवाइजर टू सीएम अली डार, मशीर ज़िला पंजाब जिशान मलिक, मखदूम जावेद हाशिम, पीर अशरफ रसूल, ख्वाजा इमरान नज़ीर, ख्वाजा सलमान रफीक, राना मोहम्मद इकबाल, महर इश्तियाक अहमद, बिलाल भट्ट, सीनियर कानूनदान अशतर औसाफ, वहीद आलम खान, मियाँ मरगूब अहमद, हाजी हनीफ, साबिक ज़िले नाज़म इदरीस हनीफ, जो है वो अहमद वैस एडवोकेट, शाहिद इमरान राजपूत, मियाँ फैसल वहीद, इस तरह से इश्तियाक अहमद लॉन,
شہباز جٹ، حبیب اللہ چوہان، انصر جمیل، شفیق چوہان جو ہے وہ شامل تھے، حفیظ اللہ نیازی، ڈاکٹر اسد اشرف، چودھری نصیر احمد بھٹا، میاں نصیر احمد، رانا احسن شرافت، چودھری سجاد احمد، یاسین سول، جبکہ میاں محمد علی معین، سید توصیف شاہ، عمران علی گرایا، ڈاکٹر سعود مرزا، اور اسی طرح سے نماز جنازہ میں جو ہے وہ سید نازش قاضی، سید شبیر احمد، سید احمد شاہ، نجف شاہ، سلمان احمد، سید آصف حسین قادری، سید رفت حسین قادری اور سید زاہد حسین قادری نے شرکت کی ہے۔ کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، صوبائی وزیر بلال یاسین، رانا اجاز احمد حفیظ، ماجد ظہور، گلستان قادری، کالم نویس اکرم چودھری، سابق ڈپٹی میئر میاں محمد طارق، عاصم مبین قریشی، سابق ایم پی اے توفیق احمد بٹ، جبکہ ملک ذیشان، عارف نسیم کشمیری اور دیگر رہنماؤں نے اس نماز جنازہ میں شرکت کی۔ آپ کو بتائیں کہ عزیز الرحمان سینئر صحافی سلمان غنی، میاں فیصل وحید، چودھری شفقت حسین پاندہ اور دیگر رہنما شریک تھے۔ آپ کو بتائیں کہ نماز جنازہ میں جو ہے وہ مرحوم کے درجات کی بلندی، مغفرت کے لیے دعا بھی کی گئی، جبکہ مختلف سیاستدانوں کی جانب سے سینئر سیاستدان شاہد حسین اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ کی برکت مارکیٹ شیل پمپ کے قریب گھر کے گودام میں آتش زدگی ہوئی ہے اور یاسر نامی شخص نے گھر میں فرنیچر گودام بنا رکھا ہے۔ پولیس کی جانب سے یہ بتایا گیا پلاسٹک فرنیچر کے گودام میں بھڑکنے والی آگ پر تاحال قابو نہیں پایا جا سکا ہے۔ تو برکت مارکیٹ شیل پمپ کے قریب ایک گھر کے گودام میں آتش زدگی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے اسرار خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسرار بتائے گا کہ 2 گھنٹوں سے زائد کا وقت گزر گیا ہے تو ابھی تک آگ پر کیوں نہیں قابو پایا جا سکا؟ جی، یہ گارڈن ٹاؤن کا علاقہ ایبک بلاک ہے، جہاں پر آج سپہر 3 بجے کے قریب ایک عمارت میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ ریسکیو حکام کے مطابق جس عمارت میں آگ بھڑکی اس میں پلاسٹک کے فرنیچر کا گودام بنایا گیا تھا اور جو عملہ یہاں پر موجود تھا وہ اس وقت کھانا کھانے گیا تھا۔ اسی دوران ویلڈنگ کا کام ہو رہا تھا اور ایک چنگاری جو ہے وہ پلاسٹک کے فرنیچر پر گری اور آگ بھڑک اٹھی۔ تاہم جب عملہ موقع پر آیا تو آگ بھڑکتی ہوئی دیکھ کر انہوں نے پولیس اور ریسکیو 1122 کو اطلاع دی، جس پر ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچی اور امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئیں۔ اس وقت 4 گھنٹوں سے زائد کا وقت گزر چکا ہے۔ ریسکیو 1122 کی مجموعی طور پر 8 فائر وہیکل سمیت 14 گاڑیاں موقع پر موجود ہیں۔ 40 ریسکیو اہلکار اس آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ اب سے کچھ دیر قبل پاکستان نیوی کی فائر بریگیڈ بھی موقع پر پہنچ چکی ہے اور واسا کے واٹر ٹینکس عملے سمیت یہاں پر موجود ہیں جو اس آپریشن میں ریسکیو 1122 کی مدد کر رہے ہیں۔ تاہم ریسکیو حکام کا یہ کہنا ہے کہ اس گودام میں چونکہ آگ بھڑکانے والا کچھ ساز و سامان موجود تھا، پلاسٹک کا فرنیچر موجود تھا، جس کی وجہ سے آگ پر تاحال قابو نہیں پایا جا سکا اور مزید اس کے لیے کچھ وقت درکار ہے۔ تاہم ریسکیو حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس واقعے میں ابھی تک کسی قسم کی کوئی جانی نقصان کی کوئی مصدقہ اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ جو گودام میں ساز و سامان موجود تھا بھاری مالیت کا، وہ اس وقت کافی بڑی تعداد میں متاثر ہوا ہے اور اس وقت مشترکہ طور پر پاکستان نیوی فائر بریگیڈ، ریسکیو 1122 اور واسا کے عملے کی کارروائیاں جاری ہیں اور وہ تمام تر وسائل بروئے کار لاتے ہوئے آگ پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جی اسرار خان یہ بھی بتائے گا کہ یہ رہائشی علاقہ ہے اور آس پاس بھی گھر موجود ہیں، کیا ان کو بھی نقصان پہنچا ہے؟ انہیں بھی خالی کروایا گیا ہے؟ جی، جو قریبی عمارتیں ہیں، جو متاثرہ عمارت ہے اس سے ملحقہ ابھی تک جو قریبی عمارتیں ہیں ان کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا۔ ریسکیو حکام کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ ریسکیو ٹیمیں بر وقت یہاں پر پہنچی اور اس آپریشن کی اب تک جو نگرانی کر رہے ہیں وہ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر لاہور ڈاکٹر شاہد وحید قمر کر رہے ہیں اور وہ موقع پر موجود ہیں۔ بر وقت امدادی کارروائیاں شروع کرنے کی وجہ سے تاحال جو آس پاس کی عمارتیں ہیں وہ متاثر نہیں ہوئی اور آگ کو بھی محدود تو کر لیا گیا ہے، لیکن چونکہ یہاں پر کچھ ساز و سامان اس قسم کا موجود ہے جس پر آگ جو بھڑکانے میں مدد دیتا ہے، اس وجہ سے ابھی تک آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا۔ لیکن ریسکیو حکام اس حوالے سے یہ بتا رہی ہے کہ جلد آگ پر قابو پا لیا جائے گا اور اس سلسلے میں پاکستان نیوی کی فائر بریگیڈ اور واسا کا عملہ بھی ان کی مدد کر رہا ہے۔ جی
जिस तरह बताएगा कि कितना वक्त गुजर गया है कि यहाँ आग लगी हुई है और इंतजामिया का कौन कौन सा फर्द जो है वो यहाँ पर मौजूद है? जी, ये दोपहर 3 बजे के करीब रेस्क्यू 1112 को इतला मिली थी कि एबक ब्लॉक, जो गार्डन टाउन का एबक ब्लॉक है, यहाँ पर एक इमारत में आग भड़क उठी, जिस पर रेस्क्यू फायर फाइटर्स मौका पर पहुंचे और अब 4 घंटों से जायद का वक्त गुजर चुका है। रेस्क्यू के 40 से जायद एहलकार जो है ऑपरेशन में मसरूफ हैं और इस तमाम तर ऑपरेशन की निगरानी डॉक्टर शाहिद वहीद कमर, जो डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर लाहौर हैं, वो कर रहे हैं। और इस वक्त यहाँ पर इलाका मकीन भी मौजूद हैं, लेकिन ज़्यादातर ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, रिहायशी इलाका है। यहाँ पर वैसे अगर देखा जाए तो इस किस्म की कोई कमर्शियल एक्टिविटी की इजाज़त बगैर NOC की तो नहीं मिल सकती और इस हवाले से पुलिस भी तहकीकात कर रही है। पुलिस की भारी नफरी भी मौका पर मौजूद है और पुलिस हुकाम का ये कहना है कि यासिर नामी एक शख्स है जिसने प्लास्टिक फर्नीचर का ये गोदाम बनाया और चाइना से वो सामान मंगवाकर यहाँ पर स्टोर करता था और मुख्तलिफ मार्केट्स में ये साजो सामान सप्लाई करता था। इस हवाले से जो गोदाम का मालिक है और अमला है, उनसे भी पुलिस पूछताछ कर रही है। आग लगने की वजूहात समेत दीगर वाक़े के पहलू जो हैं उन पर भी काम किया जा रहा है। जी जिस तरह एक दफ़ा फिर से जिन नाज़रीन ने हमें अभी ज्वाइन किया है, उनकी इतला के लिए दोबारा से बताइएगा कि ये हादसा कब और कैसे पेश आया। जी सफ़ा, ये गार्डन टाउन का इलाका एबक ब्लॉक है, जहां पर आज दोपहर 3 बजे के करीब एक इमारत में आग भड़कने की इतला मिलने पर रेस्क्यू फायर फाइटर्स मौका पर पहुंचे और इमदादी कार्रवाइयां शुरू की गई। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जिस इमारत में आग भड़की, यहां पर यासिर नामी एक शख्स ने प्लास्टिक फर्नीचर का गोदाम बनाया था और जो अमला यहाँ पर मौजूद होता है वो उस वक्त खाना खाने गया हुआ था और कुछ यहाँ पर वेल्डिंग का काम हो रहा था, शेड लगाया जा रहा था। उसी दौरान एक चिंगारी जो है, फर्नीचर जो प्लास्टिक का फर्नीचर था उस पर गिरी और चिंगारी गिरने की वजह से आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते गोदाम के बेशतर हिस्से को अपनी लपेट में ले लिया। ताहम इतला मिलने पर रेस्क्यू टीमें मौका पर पहुंची और 4 घंटों से जायद का वक्त गुजर चुका है। इमदादी कार्रवाइयां बदस्तूर जारी हैं, लेकिन अभी तक आग पर काबू नहीं पाया जा सका। रेस्क्यू 1112 की मदद के लिए पाकिस्तान नेवी का फायर ब्रिगेड भी मौका पर पहुंच चुका है। वासा का अमला भी अपने वाटर टैंक समेत मौका पर पहुंच चुका है और रेस्क्यू हुकाम का यह बताना है कि मजमूई तौर पर रेस्क्यू के फायर व्हीकल्स 8 यहां पर मौजूद हैं जो इस वक्त इन एक्शन है और मुतहर्रिक हैं। इसके अलावा 3 वाटर टैंक्स जो हैं वो वासा के हैं। फायर ब्रिगेड जो नेवल फोर्स की है, उनके 2 वाटर टैंक्स मौका पर मौजूद हैं, उनके भी एहलकार यहां पर मौजूद हैं। मजमूई तौर पर अगर देखा जाए तो तीनों इदारों के 60 के करीब एहलकार यहां पर मौजूद हैं जो इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा ले रहे हैं। इस तमाम तर ऑपरेशन की निगरानी डॉक्टर शाहिद वहीद कमर कर रहे हैं जो रेस्क्यू 1112 के डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर हैं। रेस्क्यू हुकाम का यह कहना है कि इस वाकये में अभी तक किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, कोई इस किस्म की कोई मुसद्दिका इत्तला खान हमें तफसीली अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। अभी आगे बढ़े और आपको बताएं कि शेरा कोट इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने लड़कियों को अगवा करके फरोख्त करने वाला गिरोह गिरफ्तार कर लिया है। गुलशन रावी में शहरी को फायरिंग करके जख्मी करने वाली खातून समेत 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। बच्ची के आप कहें एक्वेंटेंस था एक शख्स से, ये उसके पास गई बट ही रिफ्यूज़ टू एक्सेप्ट हर। फिर ये अपने वालिद साहब के एक दोस्त या एक्वेंटेंस के पास चली गई जिसने अपनी मदर इन लॉ के साथ मिल के इस बच्ची को बेचा 5 लाख के एवज़। और उसके बाद ये तकरीबन 1-2 डिफरेंट ज़िला पंजाब में रही। देन शी वाज ट्रांसपोर्टेड टू सिंध, फिर सिंध से ये बलूचिस्तान में फाइनली 7 लाख में बिकी। जो मुल्ज़िमान है उसमें 2 ख़वातीन हैं, उसमें एक खातून के 371 AB के पर्चे हैं और मर्द के। अदरवाइज़ हमारे पास किसी का कोई CRO रिकॉर्ड नहीं है बेसिकली, बिकॉज़ ये इंटर प्रोविंशियल वो है। तो पंजाब में पहली बार फ्लड रिस्क मैनेजमेंट के लिए QR कोड सिस्टम मुतारिफ करवाया गया है। फ्लड प्लान मैपिंग को डिजिटल शनाख्त से जोड़ दिया गया है। एक QR कोड से पूरे सैलाबी इलाके का मुकम्मल डाटा हासिल हो सकेगा। रात के बाद इतनी कॉम्प्लेक्स डिज़ास्टर प्रोफाइल हो गई है कि एक ही वक्त में हमें सैलाबी सूरत हाल का भी एक ही
ایک ہی سال میں وہ سامنا رہتا ہے، اور اسی سال ہمیں ساتھ ڈراؤٹ کا، قحط سالی کا بھی ایشو ہو رہا ہے چولستان اور وہاں پہ، اور ہیٹ ویو کا بھی، جیسے اس سال بھی پھر ہیٹ ویوز بھی پریڈکٹڈ ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ 2 سال 3 سال پہلے لوکسٹ نے پورے پنجاب کو اپنی گرپ میں لیا۔ کہنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ روز کوئی نالے ہوں، شیٹ فلڈنگ، اور یہ جو نارووال اور سیالکوٹ کے نالے ہیں، یہ اب فینومیناز جو ہیں عوام کے لیے اور خاص طور پہ حکومت کے لیے پرماننٹ چیلنج بن گئے۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اور جب انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کو دیکھا گیا تو چیف منسٹر پنجاب کی رہنمائی میں یہ فیصلہ ہوا کہ پورے پنجاب کی سب سے پہلے رسک اسیسمنٹ کی جائے۔ یہ پاکستان سندر انڈسٹریل نمائش کا تیسرا اور اختتامی روز مختلف کمپنیز کے 500 سے زائد اسٹال سے ڈسپلے کیے گئے۔ ہیوی مشینری، فوڈ انڈسٹری، گارمنٹس، آٹو موبائل اور فارما سمیت مختلف سیکٹرز میں کاروبار کے نئے آئیڈیاز متعارف کروائے گئے۔ سندر انڈسٹریل نمائش کے تیسرے اور اختتامی روز مختلف کمپنیوں نے 500 سے زائد اسٹال لگائے۔ نمائش کا مقصد جدید ٹیکنالوجی اور سرمایہ کاروں کو ایک ہی چھت تلے مواقع فراہم کرنا ہے۔ چیئرمین پیڈمک جاوید اقبال نے ایکسپو کے شاندار انعقاد پر پوری ٹیم کو سراہا۔ جب ہم نے اس ویژن کو لیا تو ہمارے 5-6 موٹے آبجیکٹیو تھے۔ ایک تو یہ ینگسٹرز کے لیے تھا، میں نے آپ کو بتایا ہماری 5-7 اسٹال میں نے ایسے دیکھے ہیں جو بالکل 20-21 سال کے بچے اور بچی ہیں۔ پھر ہم ایک دوسرے کو انٹریکٹ کرنا، ایک دوسرے سے لرن کرنا، ایک دوسرے کی انڈسٹری کو سمجھنا، وہ بہت ضروری تھا۔ صدر سندر انڈسٹریل اسٹیٹ محمد احمد خان نے کہا کہ ایکسپو کے تینوں روز 1 لاکھ سے زائد وزٹرز نے شرکت کی۔ ماشاءاللہ ہم نے اباؤٹ 450 اسٹالز کی ایگزیبیشن کی۔ اس ایگزیبیشن کا جو سب سے بڑی انفرادیت ہے وہ یہ ہے کہ اس میں ایک سوئی بنانے والے سے لے کے گاڑی بنانے والے، انجینئرنگ فرمز، آرکیٹیکٹس، موٹر سائیکل بنانے والے اور یو نیم اٹ، اور وہ یہاں پہ ہے۔ تو تمام انڈسٹری کو ہم نے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا کہ وہ یہاں پر آئیں اور آ کر جو ہے اپنی ایگزیبٹ کریں، ڈسپلے کریں اپنی چیزوں کی۔ نمائش میں آئے شرکاء نے ایکسپو میں لگے مختلف سٹالز کا دورہ کیا اور اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ کنیکٹیوٹی ہے بزنس ٹو بزنس، اور اس میں پورے پاکستان کا انڈسٹریسٹ آیا ہوا ہے، مینوفیکچر آیا ہوا ہے، ایکسپورٹر آیا ہوا ہے، امپورٹر آیا ہوا ہے۔ الحمدللہ ہم نے میڈ ان پاکستان کو پروموٹ کیا ہے، اور جتنے بھی لاسٹ پاکستان میں امپورٹ ہو رہی تھی اب ایکسپورٹ میں کنورٹ ہوگی الحمدللہ۔ تیسرا دن ہے اور میں یہ 11، 12، 13 فروری کو ہم نے ایکسپو لگائی، اور الحمدللہ ایک چھت کے نیچے 500 کمپنیز کا اسٹال لگانا ہمارے لیے ہی نہیں پاکستان کے لیے بہت بڑی سکسیس ہے۔ ایک لنکیج جو ہے وہ بھی آپ کا ڈیولپ ہوتا ہے اور آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جی ہمارے ملک میں کس قسم کی انڈسٹری لگی ہوئی ہے، اور ماشاءاللہ سندر انڈسٹریل اسٹیٹ از ون آف دا فائنسٹ انفراسٹرکچر۔ سندر انڈسٹریل ایکسپو میں ملک بھر سے چھوٹے اور بڑے صنعت کاروں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ اگر پاکستان میں مواقع اور سہولیات میسر ہوں تو میڈ ان پاکستان کا ٹیگ پوری دنیا میں چلے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ابوبکر شیخ، سٹی 42۔ اداکارہ خوشبو خان کا سینسر ریہرسل ٹیم میں خاتون کو بھی شامل کرنے کا مطالبہ، اور اداکارہ خوشبو خان نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بھی اپیل کی ہے۔ اگر ہم لوگ کوئی نجائز کر رہے ہیں، اگر ہماری کوئی چیز وائلیشن کی سائڈ پہ جا رہی ہے، ہمیں ایک فیمیل دی جائے جو آ کے ہم سے بات کرے، جو ہمیں سمجھائے، ہمیں ان کی بات سمجھ آئے، ان کو ہماری بات سمجھ آئے۔ اگر ہم بندوں سے بحث کریں گے وہ ہماری بات نہیں سمجھتے، وہ سنتے ہی نہیں ہیں۔ میں ٹی وی سے آئی ہوں، میں فلم سے آئی ہوں، میں اسٹیج سے نہیں ہوں، میں اسٹیج کی نہیں ہوں، میرا جب پیچھے بیک گراؤنڈ ہے وہ فلم کا ہے، اور میں نظر اسلام کے ساتھ کام کر کے آئی ہوں، میں حضرت عسکری کے ساتھ کام کر کے آئی ہوں، میں اقبال کشمیری کے ساتھ کام کر کے آئی ہوں۔ میں سی ایم سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ وہ اتنا اچھا کام کر رہی ہے، وہ اتنا پیارا کام کر رہی ہے۔ ابھی یہ بسنت گزری ہے، انہوں نے کروڑوں لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ دی، وہ لوگوں میں خوشیاں بانٹ رہی ہیں۔ ان کے جو ورکرز ہیں وہ آگے سے ہمارے ساتھ آ کے جو ہمارے ساتھ اور پبلک کے ساتھ تھوڑا سا ناانصافی کر رہے ہیں، تو میری ریکویسٹ ہے، یہ ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کر رہی ہوں سی ایم صاحبہ سے اور عظمیٰ بخاری جی سے کہ پلیز، وہ پہلے خود آتی تھی لیکن اب وہ نہیں آ سکتی، لیکن ایک فیمیل ایسی چنے جو آ کے ہم سے بات کرے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے سٹی 40۔